कुछ फनी टाइप बातें हो रही थी भी आ जाती होती हाँ, कल की हमारी जो वीडियो थी ना डिजिटल पे, उसमें हम फीडबैक पढ़ के एक हंस रहे थे। सो या अच्छा, लेकिन अब ज़रा सीरियस बातें हो जाएं, बिकॉज कुछ ऐसे मामलात हैं जैसे कि इजराइल के जराइम और इंसानियत दुश्मनी का साबका रिकॉर्ड देखा जाए तो फ़लस्तीनी रियासत के क़याम और मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन के बारे में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता, बिकॉज एनीथिंग इज़ पॉसिबल, वो कुछ भी कर सकते हैं। गज़ा में हाउएवर अमन की उम्मीद ज़रूर पैदा हुई है, कम अज़ कम अक़वाम मुत्तहिदा ने ख़ुद ज़िम्मेदारी उठाई है और वो भी अमरीकी हिमायत से। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने ट्रंप के 20 निकाती गज़ा अमन मनसूबे की कल मंजूरी दे दी है। अब गज़ा में बोर्ड ऑफ पीस के नाम से टेक्नोक्रेट पर मुश्तमिल अबूरी हुकूमत बनेगी। करारदाद के मुताबिक बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स बनाई जाएगी। ये फोर्स बोर्ड ऑफ पीस, फ़लस्तीनी कमेटी और पुलिस फोर्स के साथ मिलकर काम करेगी। फोर्स का काम सरहदी इलाकों की सिक्योरिटी संभालना और हमास समेत रियासत मुखालिफ गुरोहों को गैर मुसल्लह करना होगा। इससे पहले गज़ा में पुलिस हमास के ज़ेरे इंतज़ाम काम करती आई है। हमास ने सलामती कौंसिल की करारदाद से मुताल्लिक टेलीग्राम पर जारी पैगाम में कहा है कि गज़ा में बैनुल अक़वामी सरपरस्ती का जो निज़ाम मुसल्लत किया जा रहा है उसे हमारे अवाम और मुख्तलिफ गुरोहों ने मुस्तरद कर दिया है। गज़ा में बैनुल अक़वामी फ़ोर्स को दिए गए अहदाफ और किरदार, जैसे मज़ाहमत को गैर मुसल्लह करना वगैरह, ये फ़ोर्स की गैर जानिबदारी को ख़त्म करके इलाके पर अपना तसल्लुत जमाने की इस लड़ाई में फ़रीक बनाती है। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने करारदाद की मंजूरी को तारीखी करार देते हुए दुनिया को मुबारक दी और साथ ये भी कहा कि इस बोर्ड की सरबराही वो खुद करेंगे। तो ये भी एक चीज़ है और कई और ताकतवर मुल्क जो हैं इस बोर्ड का हिस्सा बनेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने करारदाद को जंग बंदी पर बरकरार रखने की जानिब एक अहम कदम जो है वो भी करार दिया। मतलब बहुत सी बातें भी हो रही हैं, रिजर्वेशंस भी हो रही हैं, स्पेशली फ्रॉम हमास साइड, लेकिन फिर भी इन प्रिंसिपल सारे को तो इस पे एतराज नहीं, लेकिन हमास को इस पे एतराज है। पाकिस्तान समेत 13 अरकान ने करारदाद के हक में वोट दिया है, मगर चीन और रूस को भी बाय द वे एतराज है, वो उन्होंने एब्सटेन किया है, उन्होंने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। इन दोनों ममालिक ने करारदाद पर तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया। चीनी सफ़ीर ने कहा कि करारदाद फ़लस्तीनी हुक्मरानी के उसूलों की अक्कासी नहीं करती। रूसी मंदूब का कहना था कि ट्रंप अमन मंसूबे से फ़लस्तीनी अवाम अमली तौर पर बाहर हो गए हैं। गज़ा और मगरबी किनारे की मज़ीद तकसीम का ख़तरा भी पैदा हो गया है। सो चाइना एंड रशिया ऑल्सो हैड देयर सीरियस मेजर रिजर्वेशंस एंड दे सेड इट टू। एजाज चौधरी साहब सीनियर सफारतकार हमारे साथ है और उनसे पता करते हैं, वी नीड अ पॉइंट ऑफ व्यू एज वेल। एजाज चौधरी साहब, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से ट्रंप के गज़ा अमन प्लान जो है उसको मंजूर किया जाना, फ़लस्तीनी हुकूमत समेत दुनिया भर से इसका खैर मकदम भी किया जा रहा है, कितनी अहम पेशरफ्त आपको ये लग रही है और ख़ास तौर पे क्या अब ये उम्मीद बढ़ जानी चाहिए कि सीज़ फायर कायम रहेगा, कुछ अमन होगा? जी शुक्रिया, बड़ी मुस्बत पेशरफ्त है और अच्छी बात है कि पाकिस्तान ने और बाकी जो अरब ममालिक हैं, मुसलमान मुल्कों ने बड़ी दानिश का मुजाहरा किया है, क्योंकि उन सब का एक ही मकसद था इस वक्त कि किसी तरीके से सीज़ फायर हो और ये जो कत्ले आम हो रहा है ये बंद हो। और मेरे ख्याल में उस तरफ ये मामला पड़ा है। और ये भी आपको याद होगा कि जब ये कह रहे थे ना, मंसूबा जब डिस्कस हो रहा था, तो उस वक्त सारे मुसलमान मुल्कों का और दूसरों का भी ये था कि भाई इसकी जो लेजिटिमेसी है वो उस वक्त होगी जब ये अक़वाम मुत्तहिदा में लेके जाएंगे। आपको पता है इसराइल तो इतना खुश नहीं होता अक़वाम मुत्तहिदा से, क्योंकि उसके ख़िलाफ़ तो बहुत सारी करारदादें हैं वहाँ पे, लेकिन उन्होंने भी यही मुनासिब समझा कि हम ले जाते हैं ताकि एक लेजिटिमेसी मिल जाए। तो इस लिहाज से मुसलमान और अरब मुल्कों का ये मुतालबा माना गया कि आप इसको वहाँ से एक लेजिटिमेसी लेके और एक लीगल फ्रेमवर्क बन जाएगा तो उस पर आगे चलें। अब बात ये है कि क्या ये सीज़ फायर रहेगा कायम या नहीं रहेगा, ये इसके ऊपर ज़रा थोड़ी सी मेरे ख्याल में अभी बहुत यकीनी नहीं कह सकते, इसलिए क्योंकि इसमें इसराइली डिफेंस फोर्सेस को वापस जाना है और एक इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स को वहाँ पे आना है और हमास को डिसआर्म होना है, जो वो नहीं होना चाहते। तो इसलिए यहाँ पे अभी कुछ सवालिया निशान अलबत्ता ज़रूर होंगे। मुझे यकीन है कि जब भी इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स बनने का वक्त आएगा तो उस पर ये बातचीत की जाएगी कि इसको कैसे किया जाए और किस तरीके से
یہ خطرہ کم کیا جائے کہ یہ نہ ہو کہ کہیں انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس اسرائیل کے بہاف پہ حماس سے لڑنے لگ جائے. یہ بھی تو مناسب نہیں ہوگا. ایسے میں ایک البتہ اچھی بات ہے کہ پیلسٹینین اتھارٹی اپنا عمل دخل اس کے اوپر لگانا چاہتی ہے غزہ والے میں. میرے خیال میں اس کو سارے ویلکم بھی اسی لیے کر رہے ہیں کیونکہ اس سے وہ ایک دوسرے مطالبے کی راہ ہموار ہوتی ہے کہ ایک فلسطینی ریاست قائم ہو جائے. اچھا، اس پورے معاملے میں روس اور چین کا الگ سٹانس رہا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دو ریاستی حل کی طرف یہ راستہ نہیں جا رہا ہے. دوسری رائے یہ ہے کہ اس لیول پر فلسطین کو ایک بھی تسلیم کیا، ایک اینٹی تسلیم کیا جانا چاہیے. بہرحال کیا سمجھے ہم، ایک مثبت قدم ہے یا نہیں؟ دیکھیے اگر یہ نہیں ہوتا فرض کیا تو پھر کیا ہونا تھا؟ جنگ ہونی تھی اور جنگ تو جاری تھی. اور آپ نے دیکھ لیا کہ اسرائیل کے اوپر کوئی دباؤ ڈالا نہیں جا سکا. پوری کوشش کر لی. تو اس وجہ سے ایک راستہ نکلا ہے اور اس راستے کے ذریعے شاید کوئی وہ ایک پہلا قدم چل پڑے جو فلسطین کی جو ریاست ہے اس کو اسرائیل بھی تسلیم کرے. اگرچہ نیتن یاہو صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو نہیں تسلیم کریں گے، وہ دو ریاستی حل مانتے ہی نہیں ہیں، لیکن امریکہ کی طرف سے یہ یعنی بلکہ یوں کہیں کہ عرب اور مسلمان ملکوں کی یہ توقع ہے کہ صدر ٹرمپ اب دباؤ ڈالے ان کے اوپر، کیونکہ یہ ان کا پلان ہے کہ اسرائیل کو کہیں کہ آپ مانیں تاکہ فلسطین کی جب تک دوسری ریاست نہیں بنتی یہ سیف گارڈ بھی نہیں ہوگا. میں آپ کو بتاؤں کہ جو اس سے آگے جس طرح روس اور چین نہیں کر رہے تھے، پاکستان اور بہت سارے عرب ممالک بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہم جب تک ریاست نہیں بنتی فلسطین کی ہم آگے نہیں چل سکتے. اور مجھے خوشی ہے کہ ہمارے وفد نے ابھی جو ای او وی کی جسے ایکسپلینیشن آف ووٹ کہتے ہیں، یعنی ریزولوشن کے بعد ووٹ ڈالنے کے بعد، اس میں انہوں نے یہ کہا کھل کر کے جی ہمیں فلسطین کی ریاست جو ہے جب تک وہ نہیں بنتی امن پائیدار امن نہیں آ سکتا، سیز فائر پرمنٹ نہیں ہو سکتا. یہ چیز ہمارے وزیر اعظم نے بھی جب بھی ٹویٹ کیا اس کے اینڈ پہ میں یہ دیکھتا تھا کہ یہ ضرور لکھتے تھے کہ فلسطین کی ایک ایسی ریاست ہو جو 1967 کے وار سے پہلے والے اس کے بارڈرز ہوں، جس میں القدس الشریف جو ہے وہ اس کا یعنی ایسٹرن جیروسلم اس کا کیپٹل ہو. تو یہ پاکستان کی ایک پوزیشن ہے جو میں سمجھتا ہوں سعودی عرب اور دوسرے ملکوں کی بھی پوزیشن ہے. تو یہ ایک لحاظ سے یعنی روس اور چین اگر اس کا اس طرح حصہ نہیں بنے ہیں، یعنی انہوں نے ایک قسم کی اس کو اپوزیشن تو نہیں کی ہے، لیکن ایک پیغام بڑا مضبوط گیا ہے سب کی طرف سے اسرائیل کو اور امریکہ کو کہ جناب فلسطین کی ریاست بننے تک یہ معاملہ جتنا ہے یہ اس طرح پرامن نہیں رہ سکے گا. گورنر اعزاز چودھری صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اگر ہم یونائٹڈ نیشنز اقوام متحدہ کی بات کریں تو ان کا ہر عالمی مسئلے کی طرح فلسطین کے معاملے میں بھی کردار ہمیشہ واجبی سا رہا ہے. ٹھیک ہے کہ اب اس ادارے پر بڑی ذمہ داری آ گئی ہے، لیکن یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اسرائیل کو نہ پہلے کبھی اقوام متحدہ کی پرواہ تھی اور اوبویسلی اب تو بالکل ہی نہیں ہے، تو اس لیے انہیں اس سے فرق نہیں پڑے گا. تو کیا سلامتی کونسل کی قرارداد کے بعد اسرائیل پر کچھ آپ کو لگتا ہے کہ دباؤ ہوگا یا چونکہ یہ امریکہ کی قرارداد ہے اس لیے شاید اس لیے تھوڑا سا دباؤ ہو جائے، ادروائز ان کو پہلے کہاں کا بھی فرق پڑا ان چیزوں سے؟ دیکھیں ہمیں ایک بہت غلط فہمی ہے عام کہ جیسے اقوام متحدہ ایک بہت بڑی کوئی حکومت ہے، سپر گورنمنٹ ہے، اور وہ جیسے اس کی قرارداد پاس ہوگی وہ جا کے ایک دم سے اس کو امپلیمنٹ کر سکے گی. اقوام متحدہ کوئی گورنمنٹ نہیں ہے. اقوام متحدہ انٹر گورنمنٹل آرگنائزیشن ہے. یہ ایک پلیٹ فارم ہے، وہ ایک فورم ہے جس پہ آگے سارے ممالک اپنی رائے دیتے ہیں. اور چونکہ ساری دنیا نے ان کے چارٹر کو ایکسیپٹ کیا ہوا ہے، اس لیے یہاں سے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ اس کو ایک قسم کی لیجٹمیسی مل جاتی ہے، ایک قانونی لحاظ سے وہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق ہو جاتا ہے. اس لیے اب دباؤ تو پڑتا ہے کیونکہ جب ساری دنیا اقوام متحدہ کی قراردادوں کو مانتے ہیں تو اسرائیل کے اوپر بھی دباؤ ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ اس کو وائلیٹ کرتے ہیں، بہت سارے وائلیٹ کرتے ہیں، امریکہ نے خود بھی وائلیٹ کی ہیں. بھارت جو ہے وہ کشمیر کے معاملے میں وائلیٹ کرتا ہے، اسرائیل جو ہے فلسطین کے معاملے میں وائلیٹ کرتا ہے. وائلیشن اپنی جگہ، لیکن اس کا ایک اخلاقی ایک قانونی دباؤ بہرحال ہے اور اس کا ایک وزن ہے. اور میرا خیال میں یہ ہماری ڈیمانڈ تھی سارے لوگوں کی، مسلمان ملکوں کی بھی، عرب ملکوں کی، کہ یہ معاملہ جو ہے یہ وہ اقوام متحدہ کے اندر لے جا کے وہاں سے اس کو ریکگنائز کرایا جائے تاکہ سارے آن بورڈ ہو. تو پھر اسرائیل کے لیے زیادہ مشکل ہوگا اس سے پیچھے ہٹنا. تو امید رکھنی چاہیے
مثبت کہ اب یہ معاملہ جو ہے نا آگے کی طرف چلے گا اور سارے ملک جو ہیں ان کو مل کر اب یہ اگلے جو سٹیپس ہے اس کی طرف فوکس کرنا پڑے گا کہ جناب بورڈ آف پیس کیسے بنے گا. امید تو ہم رکھتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا اعزاز چودھری صاحب.